بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے سبق میں حضرت مصنف رحمۃ اللہ علیہ سبق نمبر 23 میں اسم اعلیٰ کا بیان کریں گے. اسم اعلیٰ کسے کہتے ہیں؟ اسم اعلیٰ سے مراد اوزار، یعنی وہ چیز جو ہم کیا کریں استعمال میں لیں، اس کو کہتے ہیں اعلیٰ. اسم اعلیٰ، اسم اعلیٰ جو کی صدوری فعل کے اعلیٰ پر دلالت کرتا ہے. صدا کم جنا فعل روزی کار کی گی دیا غولا عالی تیل شی، تین وزن پر آتا ہے. اسم اعلیٰ دری وزن دی، مفعل مفعلۃ مفعال. بحث اسم اعلیٰ، اس اسم اعلیٰ والا بحث کئی دتا خائی سے اسم اعلیٰ صدا دی سرا دی یو شی کور کی گلا کا چبئی مسرا اسم اعلیٰ دی سرا کلب کلوئی گی کا اسم اعلیٰ دی سرا زما کا کنل شی آمدہ شی تسپورا اسم اعلیٰ دا مسرا پین مسرا اسم اعلیٰ دی سرا لکل کی گی کانا دو تا اسم اعلیٰ نیل شی. اس گور وزن دا من سرن من سرانی من سورینی، من سرن یو شاید اسم اعلیٰ سو مدد والا شاید، من سرانی دو من سرینی دو دو مناسرو ڈیر. اس خاص دا خو نر والا وزنو مذکر کے لیے تین وزن ہو گیا، باقی مونس کے لیے تین وزن ہے. من سواراتن من سواراتان من سواراتین مناسر، اس دی اسم اعلی کبری والا تخائی. من سارون دی اسم اعلی صغری والا وزن شکن، من سارانی من سرینی مناسر. من سواراتن اسم اعلی استاش و درمیانہ غنی، من سوارن دا اسم اعلی کبراش والا غاٹ شایوی. من سوارن من سواران من سورینی مناسویرو. اور کبھی فاعل کی وزن پر آتا ہے، فاعل نہیں ہے فاعل، کبھی فاعل کی وزن پر بھی آ جاتا ہے، جیسے خاتم خاتم ختم یعنی مہر کرنے کا آلہ، مہر تیلشی کا نا پذیر خال مہر لگے جیسے کو تک خاتم یلشی. اور عالم عالم چیز تیلشی جاننے کا آلہ دے پیجندلی والا یوا وسیلہ لکہ دا دنیا ٹولا عالم دا دو چیشی وسیلہ دا دی سرمو اللہ پیجندو زکو تیلشی عالم. مگر اس قسم کے معنی میں اسمی، مگر اس قسم میں معنی اسمی غالب آ گئے ہیں. دی کہ دے اسم والا معنی ذرا غالب شوی دا. مطلقاً بمعنی اشتقاقی مستعمل نہیں ہے، بالکل دی اشتقاقی معنی کی نہ دی استعمال، اور کہ اسمی معنی لگا غلی دا. ہر اعلی ختم کو خاتم اور ہر اعلی علم کو عالم نہیں کہہ سکتے، زکا دی آر مہر لگوالی والا علی تا تا خاتم نہ نشیل، اور ہر دی پیجندلی والا علی تا تا عالم نہ بے نشیل. خادیزی پر خبر بیان شمخت دا اسم ظرف، اسم ظرف صدوری فعل کی جگہ یا صدوری فعل کے وقت پر دلالت کرتا ہے. جہاں پر فعل صادر ہو یا جس وقت کوئی کام ہوا ہو اسی کو کہتے ہیں اسم ظرف. اسم ظرف کا معنی کیا ہوا؟ وقت یا جگہ. مفتوح العین اور مضموم العین سے اور ناقص سے مطلقاً مفعل کی وزن پر بفتح العین آتا ہے. کت ظرف والا سیغا غوڑی کا نہ دی مفتوح العین نہ دی مضموم العین نہ دی ناقص نہ مطلقاً دی مفعل فوزن بنے رضی، یعنی مفتوح العین بھی لکا گورے. اگر کوئی مضارع مفتوح العین ہو یا مضموم العین ہو یا ناقص سے ہو تو اس سے مفعل کے وزن پر ظرف آئے گا، جیسے مفتح یہ فتحا سے بنا یفتح، منصر ینصرو سے بنا ہے، مرما یہ ناقص کا صیغہ ہے، اور مکسور العین سے اور مثال سے. مطلقاً بر وزن مفعل بھی کسر عین آتا ہے. کبھی مصر مکسور العین و مضارع کا نا یا دا مثال نرغلی و مطلقاً بے دا مفعل فو وزن رسی، یعنی عین لاندے پکی زیر یائی، جسے مضربن بنے بلکہ مضربن بیائی، موقع بیائی موقعن بنے مضربن پڑھیں گے کیونکہ اس کا مضارع کیا ہے مکسور العین ہے، موقعن پڑھیں گے کیونکہ اس کا مضارع مثال ہے. یہاں بات صرفیوں نے یہ کہہ دیا ہے دل تک زنا صرفیہ نے دا یلی دی کہ مضاعف سے بھی مطلقاً مفتوح العین آتا ہے، سدی مضاعف نہ مفتوح العین رضی اللہ کا گورے، کیونکہ لفظ مفر دا مفر ٹکا سدا داد یا فر نہ جڑ شو ادا کنا یا فر مکسور العین سے بنا ہے، داد یا فر نہ جڑ شو ادا. اور قرآن مجید میں بھی آیا ہے، قرآن مجید کی رغل ہے عین المفر. لیکن صحیح بات یہ ہے، درست ٹھیک خبر دادا کہ مضاعف مکسور العین سے مکسور العین ہی آتا ہے، کا مضاعف و مکسور العین ہو بے انہیں مکسور العین رسی، چونکہ چنانچہ گرے ہوتا محل دا جڑ شو ادا دے حل یا حل سے ہیں، اور لفظ محل بھی قرآن مجید میں آیا ہے، دا قرآن مجید کرا غلے لکا گورے حتی یبلغ الہدی محلہ. اور لفظ مفر کا جواب ہی دیا گیا ہے، دا مفر ٹکی جواب منگداور کردا کہ یہ ظرف نہیں ہے، دا ظرف والا صیغہ نہ دا بلکہ مصدر میمی ہے، دا مصدر میمی دا جو صیغہ ظرف وقت کے معنی پر دلالت کرے اس کو ظرف زمان کہتے ہیں. کما صیغات دے
واخت ولا ضرب بنے دلالت وکی آغت اس میں ضرب زمانے لشی اور جو جگہ کی معنی پر دلالت کرے اس کو ضرب مکان کہتے ہیں کہ بھائی زوئے بنے دلالت وکی بہت ضرب مکان لشی یعنی جو سیغا وقت پر دلالت کرے تو اس کو ہم کہیں گے ضرب زمان، اگر جگہ پر دلالت کرے کام کی جگہ پر تو اس کو کہیں گے ضرب مکان۔